नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज शब बरात का सुनहरी मौका अल्लाह ने हमें दिया है। कई लोग ऐसे हैं कि जो इस दुनिया से चले गए हैं। आज वो रात है जिस इंसान ने अपने अल्लाह के सामने हाथ उठाकर माफ़ी मांगी, मेरा रब अर्श बरीन से नीचे पहले आसमान पर इस रात को आ जाते हैं और अपनी मखलूक को देखकर जो मेरा बंदा जो चीज़ मांगता है, मेरा रब उसी वक़्त उस इंसान के मुकद्दर में लिख देते हैं। ये बड़ी खुश नसीब रात है। शब बरात की रात मेरा रब पहले आसमान पर आकर फरिश्तों को फरमाते हैं कि जाओ मुनादी करो, ये वो रात आ चुकी है कि जिस बंदे ने रिज़्क़ मांगना है आज रिज़्क़ मांग लो। जिस इंसान ने आज इज़्ज़त मांगनी है वो इज़्ज़त मांग ले। जिस इंसान ने आजिज़ी मांगनी है वो आज आजिज़ी मांग ले। जिस इंसान ने शिफा मांगनी है बीमारी के लिए तो वो शिफा मांग ले। जिस इंसान ने नौकरी लेनी है किसी महकमे में, उसका काम नहीं हो रहा तो आज अल्लाह के सामने हाथ उठाकर उसके लिए दुआ मांग ले। अगर औलाद जवान है, बच्ची जवान है, बच्चा जवान है, रिश्ता तलाश कर कर के थक चुके हो, आज रात अल्लाह के सामने वो बच्ची खुद भी हाथ उठाकर दुआ मांग सकती है, वो बच्चा खुद भी हाथ उठाकर दुआ मांग सकता है, उसके वालिदैन भी हाथ उठाकर दुआ मांग सकते हैं। आज रात मांगने वाली रात है। अगर आज आप अल्लाह के सामने हाथ उठाकर अल्लाह से मांगोगे तो मेरा रब वहाँ पर उस बच्ची या बच्चे का रिश्ता कराएगा, वहाँ पर उसका घराना बनाएगा कि सारी ज़िंदगी याद करोगे कि मेरा काम इतना आला अफजल हुआ है कि मैं सोच भी नहीं सकता था। ये सब कर्म आज शब बरात की वजह से है। नाज़रीन, आज की रात मेरे अल्लाह की रहमतों को लूटने की रात है। आज की रात मेरे अल्लाह की बरकतों को लूटने की रात है। आज की रात मूसलाधार बारिश की तरह मेरे अल्लाह की अर्श बरीन से रहमतें, बरकतें और सलामती होने वाली है। चंद लम्हे बाकी रह चुके हैं। तो आज रात नाज़रीन अपने रब को मना लो, अपने रब के सामने रो लो, अपने रब के सामने गिड़गिड़ा लो। आज अपने रब के सामने अपनी आंखों से आंसू बहाकर ऐसे मनाओ कि खुदा की कसम मेरा रब खुश होकर कहे कि उठ मेरा बंदा, क्या चाहता है तू, किस चीज़ की ज़रूरत है तुझे। तो ऐसे मांगो, मेरा रब खुद आपसे पूछे। नाज़रीन, मेरा रब आपसे इतनी मोहब्बत खुदा की कसम करता है। एक माँ बच्चे से कितनी मोहब्बत करती है। माँ तड़पने लग जाती है अगर बच्चे को कुछ हो जाए। छोटा मासूम बच्चा होता है, पेशाब कर देता है चारपाई पर, बिस्तरा गीला कर देता है। सर्दियों की रात होती है, धुंधे पड़ी हुई होती है, लेकिन इसके बावजूद उस माँ के अंदर आग लग जाती है कि मेरा बच्चा गीली जगह पर है, सर्दी लग रही है, सर्दी लग जाएगी, फिर बीमार ना हो जाए। उस बच्चे को उठाकर माँ खुश्क जगह पर लिटाती है, फिर उसके ऊपर कपड़ा देती है। माँ खुद उस मकाम पर चली जाती है जहाँ बच्चे ने पेशाब किया होता है। इसको माँ कहते हैं। ये माँ के दिल के अंदर जो तड़प होती है, नाज़रीन मेरी माँ बहनों बेटियों, इससे मल्टीप्लाई 70 करो। 70 माएँ एक तरफ हों,
اتنی میرے رب نے محبت کا اظہار کیا ہے اپنے بندے سے، اتنا پیار کرتا ہے اپنے بندے سے، اتنی محبت کرتا ہے اپنے بندے سے، تو آج رات میرا رب عرش سے نیچے آ رہا ہے، پہلے آسمان تک آ رہا ہے آپ کے لیے۔ تو ناظرین، اگر آج رات کو اگر اللہ کے سامنے ہاتھ نہیں اٹھاؤ گے تو اللہ کو دکھ لگے گا۔ اگر آج رات اللہ سے نہیں مانگو گے تو اللہ پھر کیا کہے گا، کیا محسوس کریں گے میرے اللہ کہ یہ میرا بندہ آج رات بھی سویا ہوا ہے، آج رات بھی یہ غافل ہے، آج رات بھی مجھ سے نہیں مانگ رہا۔ ناظرین، یہ بڑی مقدس رات ہے، اس رات کو اللہ کے فرشتے، اللہ کی رحمتیں چھم چھم برس رہی ہیں، اور فرشتے مسجدوں کے اندر، گھروں کے اندر، چھتوں پر، گلیوں پر وہ منادی کر رہے ہیں کہ کوئی مانگنے والا ہے تو مانگ لے۔ ناظرین، آج میں آپ کو ایک عمل بتانے والا ہوں، آپ کی نسلیں بدل جائیں گی۔ کام ایسے کرنا ہے کہ ایک مٹھ چینی کی لے لینی ہے، اور اس میں 2 چیزیں اور بھی ایڈ کریں، میدا اور سوجی، وہ بھی ایک مٹھ ہو۔ تینوں چیزیں لے کر ناظرین اپنا دایاں ہاتھ ان تینوں چیزوں کے اوپر رکھ دینا ہے۔ اگر شاپر ہے تو شاپر کے اوپر نہیں رکھنا، شاپر کے اندر ان چیزوں کے اوپر وہ آپ کے ہاتھ کے ساتھ لگے، اور اس کے اوپر 11 مرتبہ اپنے نبی پر درود پڑھو۔ 11 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد یا رزاق میرے اللہ کا ایک اسم ہے، یہ آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ آخر میں پھر 3 بار درود شریف پڑھ کر آج رات جن کا گھر اپنا نہیں، جن کے گھر پیسے کی کمی ہے، وہ بچوں کی شادی نہیں کر سکتے، اپنے گھر کے اندر اسیشوں کے لیے اے سی نہیں، اس کے علاوہ بجلی کا بل نہیں پیڈ کر سکتے، ذاتی کار نہیں، بچوں کے لیے گولڈ نہیں، بچوں کے لیے اچھی پڑھائی کے لیے پیسے نہیں، بچوں کی صحت کے لیے نہیں، بچوں کے کھانے کے لیے کچھ نہیں۔ ناظرین، یہ انسانی ضرورت ہے، کیوں نہیں ہوتی؟ آج میرے اللہ کے سامنے یہ وظیفہ کرو، اور پھر میرے رب کا کمال دیکھو، پھر میرے رب کا جمال دیکھو۔ ایسے بارش کی طرح رب رحمت کرے گا، ایسے رزق آئے گا جیسے موسلا دھار بارش آتی ہے ٹھک ٹھک کر کے۔ ناظرین، آج رات مانگنے والی رات ہے۔ جو چینی، میدا اور سوجی جس پر آپ یہ عمل کریں گے، آپ نے اس عمل کو کرنے کے بعد اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے مانگنا ہے جس چیز کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد صبح سویرے جہاں پر چھوٹے چھوٹے کیڑے ہوتے ہیں، چیونٹیاں ہوتی ہیں، ان کی بلیں جہاں رہتے ہیں، ان کے گھر ہوتے ہیں، قبرستان میں ہوتے ہیں، باہر کسی جگہ پر درختوں کے نیچے، وہاں پر اس کو پھینک دینا ہے، کسی کو بتانا نہیں، پھر میرے رب کا کمال دیکھنا۔ ناظرین، آپ کو رب اتنا دے گا کہ آپ کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ پھر اس کو سنبھالنے کا ایک ہی طریقہ ہے، ایک تو زکوٰۃ دینا، باقی کوئی غریب دروازے پر آ جانا تو اس کو خالی نہ موڑنا، اس کی بھی جھولی بھرنا۔ کوئی اپنے گھر کے اندر رشتہ دار دھی بہن آ جائے، اس کو بھی اس کی مدد کرنا۔ اس کے علاوہ اپنے غریب جو بھی رشتہ دار ہیں ان کی مدد کرنا۔ آپ کے ہمسائے اگر ہے کوئی غربت میں وہ پریشان ہے تو اس کی چپکے سے جا کر مدد کر دینا۔ پھر میرے رب کا کمال دیکھنا، رب اور دے گا، اتنا دے گا کہ تو راضی ہو جائے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، یہ چند گھڑیاں ہیں، اس میری بات کو دنیا تک پہنچانا آپ کا کام ہے۔ یہ آپ پر قرض میں چھوڑ رہا ہوں، یہ آپ پر میری طرف سے قرض ہے۔ آج اس دور کے اندر اتنے لوگ بھوکے ہیں، میری مائیں بہنیں بیٹیاں، خدا کی قسم اپنی زندگی کے دل کی خواہشات نہیں پوری کر رہی، نمانی کمرے کے اندر مایوس ہو کر بیٹھ چکی ہے۔ آج ان تک میسج پہنچاؤ، ہو سکتا ہے کسی کا کام بن جائے۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔